बाप बेटे रूल कुदस के नाम में आमीन। साल के दौरान छठा हफ्ता बरोज़ जुमा। आए मेरे अजीज़ों, आज के दिन हम यकूब के दूसरे बाब की 14वीं आयत से 24वीं आयत तक ख़त की स्टडी करते हैं और 26वीं आयत अंजील मुक़द्दस मरकज़ के मुताबिक 8 बाब उसकी 34वीं आयत से 9वें बाब की पहली आयत तक हम तलावत करते हैं और इस पर ध्यान व ज्ञान करते हैं। ऐ भाइयों, अगर कोई कहे कि मैं ईमान रखता हूँ मगर अमाल ना रखता हो तो क्या फ़ायदा? क्या ऐसा ईमान बचा सकता है? और अगर कोई भाई या बहन बरहना हो और वो रोज़ाना खुराक के मोहताज हों और तुम में से कोई उनसे कहे कि सलामती से जाओ, गरम और सैर रहो, और तुम उन्हें वो चीज़ें ना दो जो बदन के लिए दरकार हैं, तो क्या फ़ायदा? इसी तरह ईमान के साथ अगर अमाल ना हो तो वो अपने आप में मुर्दा ही है। मगर कोई कहेगा कि तू ईमान रखता है और मैं ईमान रखता हूँ, तो अपना ईमान बग़ैर अमाल के मुझ पर ज़ाहिर कर, और मैं अपने अमाल से ईमान को तुझ पर ज़ाहिर करूँगा। तू ईमान लाता है कि खुदा एक ही है, अच्छा करता है। ये तो शयातीन भी मानते और थरथराते हैं। मगर ऐ नादान आदमी, क्या तू ये समझना चाहता है कि ईमान बेईमाल मुर्दा है? क्या हमारा बाप इब्राहीम अमाल से रास्तबाज ना ठहराया गया जिस वक्त उसने अपने बेटे इसहाक को कुर्बानगाह पर चढ़ाया? तू देखता है कि ईमान ने उसके अमाल के साथ काम किया और ईमान अमाल से कामल हुआ, और वो नविश्ता पूरा हुआ जो कहता है कि इब्राहीम खुदा पर ईमान लाया और ये उसके लिए सदाकत महसूब हुआ और वो खुदा का दोस्त कहलाया। पास तुम देखते हो कि आदमी अमाल ही से सादक ठहरता है, ना कि फ़क़्त ईमान से। पास जैसे बदन बग़ैर रूह के मुर्दा होता है, वैसे ही ईमान भी बग़ैर अमाल के मुर्दा ही होता है। खुदा का कलाम पढ़ा सुना जाना हम सब के लिए बाइस से बरकत हो। खुदा उनका शुक्र हो। अभी हम देखते हैं अंजील मुक़द्दस के खुदावंद आपके साथ हो। अंजील मुक़द्दस बामुताबिक मरकज़ उसका 8 बाब 34वीं आयत से 9वें बाब की पहली आयत तक। ऐ खुदावंद तेरी तमजीद हो। तब उसने हजूम को अपने शागिर्दों समेत पास बुलाकर उनसे कहा, अगर कोई आदमी मेरे पीछे आना चाहे तो वो खुद अनकारी करे और अपनी सलीब उठाए और मेरे पीछे हो ले। क्योंकि जो कोई अपनी जान बचाना चाहे वो उसे खोएगा, और जो कोई मेरी और अंजील की खातिर अपनी जान खोएगा वो उसे बचाएगा। क्योंकि आदमी को क्या फ़ायदा होगा अगर सारी दुनिया हासिल करे और अपनी जान का नुकसान उठाए? या आदमी अपनी जान के बदले क्या देगा? क्योंकि जो कोई इस ज़नाकार और ख़ताकार पुश्त में मुझसे और मेरी बातों से शर्माएगा, इब्ने इंसान भी जब अपने बाप के जलाल में पाक फरिश्तों के साथ आएगा तो उससे शर्माएगा,
اور اس نے ان سے کہا، میں تم سے سچ کہتا ہوں کہ جو یہاں حاضر ہیں ان میں سے بعض ایسے ہیں جو موت کا مزہ ہرگز نہ چکھیں گے جب تک کہ خدا کی بادشاہی کو با قدرت آیا ہوا نہ دیکھ لیں۔ اور 6 دن کے بعد یسوع نے پطرس اور یعقوب اور یوحنا کو ساتھ لیا اور انہیں ایک اونچے پہاڑ پر علیحدگی میں لے گیا اور ان کے سامنے اس کی صورت بدل گئی۔ یہاں تک آج کی انجیل مقدس کے وسیلے سے ہم سب کی خطائیں معاف کی جائیں۔ MC تیری ستائش ہو۔ میرے عزیزو، مقدس یعقوب ایمان کی اقسام بیان کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ حقیقی یا سچا ایمان وہ ہے جو نیک اعمال اور ہمدردی کے کاموں میں نظر آتا ہے، جبکہ نقلی ایمان وہ ہے جو کبھی نیک اعمال انجام نہیں دے پاتا، صرف زبانی جمع خرچ کرتا ہے۔ اسے اصلی ایمان ہرگز نہیں کہہ سکتے۔ سچے اور کامل ایمان میں خدا کے لیے محبت، اس کے خوف کے ساتھ ساتھ اپنی ساتھی انسانوں کے لیے دل میں ہمدردی ہوتی ہے۔ یہ ایمان حقیقی سچائی کا مظہر ہے۔ ایمان میں مصیبتیں بھی برداشت کرنی پڑتی ہیں، لیکن انسان اپنے خدا پر کامل اعتقاد رکھتا اور اس کا شکر ادا کرتا ہے۔ وہ اپنے خدا کی مرضی کو پورا کرتا ہے، خدا کو دل سے یاد کرتا اور اپنے خدا کے بتائے ہوئے اصولوں اور حکموں پر عمل کرتا ہے۔ جب خدا ابراہیم کو حکم دیتے ہیں کہ تو میری خاطر اپنے بیٹے اسحاق کی قربانی گزران، تو وہ اپنے بیٹے کو خدا کی نظر کرنے کے لیے پیش کر دیتا ہے۔ یہ ابراہیم کے ایمان کا عملی مظاہرہ تھا۔ انجیل مقدس خدا یسوع مسیح کی شاگردی اور پیروی کے معیار اور تقاضوں پر روشنی ڈالتی ہے۔ خداوند ہجوم اور اپنے شاگردوں سے مخاطب ہوتے ہوئے فرماتے ہیں کہ اگر کوئی میرے پیچھے آنا چاہے تو وہ خود انکاری کرے اور اپنی صلیب اٹھائے اور میرے پیچھے ہو لے۔ خداوند مسیح کی پیروی کوئی آسان راستہ نہیں ہے۔ مسیح کی شاگردی اور پیروی میں اپنے ذاتی ایجنڈے اور فوائد، نیز ذاتی نمود و نمائش اور شہرت کو پس پشت ڈال کر خدا کی بادشاہی کی تعمیر میں اپنا حصہ ڈالنے کے لیے خود انکاری کرنی ہے۔ یوں یسوع کے پیچھے چلنا ہوگا۔ یہ راستہ کئی بار کلوری یعنی اذیت، دکھوں اور آزمائشوں سے اٹا ہوا ملے گا، لیکن جو ثابت قدم رہے گا وہی زندگی کا تاج پہنے گا۔ خود انکاری اپنے آپ کو خالی کرنا ہے، اپنی اکڑ کو ختم کرنا ہے، اپنے غرور کو ختم کرنا ہے، عاجزی ظاہر کرنی ہے۔ خود انکاری کرنے کا مقصد یہ ہے، اپنے میں کو مارنا ہے، خدا کو عزت دینی ہے اور اپنے اعمال کو بہتر کرنا ہے۔ اس کی جو انسانیت ہے، بنی نوع انسان کی خدمت کرنی ہے۔ اپنے آپ سے دوسروں کو بہتر دیکھنا ہے، کبھی بھی دوسرے کو اپنے آپ سے حقیر نہ جانے۔ یہ خود انکاری ہے۔ خدا ہم سب کو اپنا کلام پڑھنے، سننے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ خدا باپ، بیٹے، روح القدس کے نام میں آمین۔